ناظرین السلام علیکم، میرا نام ہے سید شہباز سندیدی، آپ موجود ہیں ہمارے یوٹیوب چینل حسینی بلاگر پر۔ آج ہم آپ کو زیارت کرانے جا رہے ہیں روضہ امام حسین علیہ السلام مولا عباس علیہ السلام کی۔ سورت سے کچھ دوری پر ایک جگہ پڑتی ہے سلواسا، جہاں پر دونوں امام کے روضے بنے ہوئے ہیں۔ اسی طریقے سے میرے چینل پر بنے رہیں، شکریہ سید علی عباس صاحب۔ اسی طرح سے آپ میرے چینل بنے رہیں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ میری کوشش یہ ہے کہ میں آپ کو ساری زیارتیں کراؤں، آپ بھی ہمارا ساتھ دیں۔ ویڈیو کو لمبا نہ کرتے ہوئے چلتے ہیں مولا عباس علیہ السلام کے روضے پر۔ ہم آپ کو زیارت کریں گے پہلے مولا عباس علیہ السلام کی۔ لیفٹ سائڈ پر روضہ ہے مولا عباس علیہ السلام کا، چلیے ہمارے ساتھ زیارت کریے، دعا کریے اپنے لیے بھی میرے لیے بھی۔ یہ مشق دیکھ رہے ہیں مولا عباس علیہ السلام کی، بہت ہی خوبصورت مشق ہے۔ ماشاءاللہ کیا خوبصورت روضہ ہے مولا عباس علیہ السلام کا۔ اسی کے اپوزٹ روضہ بنا ہے امام حسین علیہ السلام کا، ابھی چلتے ہیں وہاں پر بھی آپ کو لے جا کے دکھاتے ہیں۔ واہ، چلے چلتے ہیں امام حسین علیہ السلام کے روضہ مبارک کے پاس، زیارت کرتے ہیں اور دعا مانگتے ہیں مولا حسین علیہ السلام کے روضے پر۔ مشق کے پاس سے ہم لوگ گزر رہے ہیں، یا مولا سب کی دلی حاجت پوری کرے۔ یہاں بہت دور دراز سے لوگ آتے ہیں، زیارت کرتے ہیں، منت مانگتے ہیں اور اپنی جھولیوں کو بھروا کے لے کر چلے جاتے ہیں۔ اس طرح سے کوئی خالی نہیں جاتا ہے، آپ بھی آنے کی کوشش کریں انشاءاللہ۔ اگر اسی طریقے کی ویڈیو پانا ہو تو ہمیں کمنٹ باکس میں پلیز بتا دیں۔ بہت بہت شکریہ ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے۔